أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ پھر سے ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. امید کرتا ہوں ناظرین آپ سب خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ ایک نئے سفر کی ہم نے شروعات ہم کرنے جا رہے ہیں اور یہ کہاں جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی آپ کو آگے چل کر بتا دیں کہ ہم کہاں جانے والے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد. اللہم صلی علی کلیان جا رہے ہیں اور پھر کلیان سے انشاءاللہ تعالی ہماری ٹرین ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اس وقت کلیان اسٹیشن پر ہے ہم لوگ اور گاڑی کا انتظار کر رہے ہیں. پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کلیان اسٹیشن ہے اور نیت ہے میں نے آپ کو جیسے کہا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. تو ناظرین الحمدللہ ہماری روانگی جو ہے وہ ہے حیدرآباد کی طرف. جی ہاں الحمدللہ میرے ایک دوست حیدرآباد میں جن کی شادی ہے تو الحمدللہ انہوں نے انوائٹ کیا تھا مجھے, شادی کی دعوت دی تھی. تو الحمدللہ شادی میں ہم لوگ جا رہے ہیں حیدرآباد اور بھی نیت ہے کہ انشاءاللہ تعالی وہاں سے جو اولیاء کرام کی بارگاہ ہوگی حیدرآباد میں بھی بڑے بڑے اللہ کے نیک بندے آرام فرما ہے تو انشاءاللہ تعالی ان کی بارگاہ میں بھی اللہ نے چاہ تو ہماری حاضری ہوگی. تو اللہ نے چاہ تو وہاں پر جانے کے بعد میں بھی آپ کو حیدرآباد کی زیارت انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو کرائیں گے. تو چلے چلتے ہیں حیدرآباد کی طرف. مدینہ دور ہے اور جانا بھی ضرور ہے. میٹھا مدینہ دور ہے پر جانا بھی ضرور ہے. طیبہ بڑی دور آقا, طیبہ بڑی دور. اللہم صل علی سیدنا محمد. چلے سفر کی دعا جو ہے وہ پڑھ لیتے ہیں کہ جو بندہ دعا ہے سفر پڑھ لیتا ہے وہ حادثات سے اور بھی دیگر آفت اور بلاؤں سے الحمدللہ بندہ محفوظ ہو جاتا ہے. تو جب بھی سفر پر روانہ ہو تو دعا سفر جو ہے نا وہ یاد سے پڑھ لینی چاہیے کہ اس کی بہت ساری فضیلتیں جو ہے نا وہ کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں. تو آئیے پہلے ہم دعا سفر پڑھ لیتے ہیں. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الحمد لله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم اللہ الحمد للہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و صحابک یا نور اللہ. ناظرین جب بھی آپ بھی سفر پر جب جا رہے ہو, بس چاہے آپ بس میں سفر کر رہے ہو, ٹرین میں ہو, فلائٹ میں ہو, یہاں تک کہ آپ اگر سائیکل بھی چلا رہے ہو یا بائک بھی چلا رہے ہو تو سب سے پہلے جو ہے وہ دعائے سفر پڑھ لینی چاہیے کہ اس کی بے شمار فضیلت ہے. تو انشاءاللہ تعالی امید کرتا ہوں کہ آپ دعا پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. ناظرین الحمدللہ انکری پونے آنے والا ہے اور رات کا تقریباً سوا ایک انکری ہوگا, سوا ایک بجنے والا ہے. تو
کو نماز عشاء باقی ہے تو سوچے کہ پہلے نماز عشاء ادا کر لیتے ہیں, تو چلتے ہیں نماز عشاء بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ٹرین میں ادا کریں گے. جی ہاں, اور یاد رکھیے نماز الحمدللہ چاہے آپ سفر میں ہو, حجر میں ہو, کہیں پر بھی ہو, نماز تو مسلمانوں پر یہ فرض ہے. آپ کو نماز ہمیشہ ہر وقت ادا کرنی ہی ہے, آپ کہیں پر بھی رہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ سفر میں بھی, آپ جب بھی سفر میں بھی جائیں تو نماز کی الحمدللہ پابندی رکھیں, کہ جو بندہ ایک وقت کی نماز قضا کر دیتا ہے اس کا نام جہنم کے دروازے پہ لکھ دیا جاتا ہے جس سے وہ داخل جہنم ہوگا. تو میں آپ لوگوں سے عرض کروں گا کہ آپ بھی جب بھی کبھی سفر پر جائیں تو خاص کر کے اپنی نمازوں کا خیال رکھیں. یہ اس بات کا اچھی طریقے سے خیال رکھیں کہ سفر میں بھی ہو یا ہم ٹرین میں ہو یا ہم کہیں پر بھی ہو, تو ہماری نماز جو ہے نا وہ نہ چھوٹے. تو انشاءاللہ تعالی نماز عشاء ادا کر لیتے ہیں. الحمدللہ ناظرین ہمارا وضو بھی ہو گیا, نماز عشاء کے لیے بس کھڑے ہونے جا رہے, تو دیکھ رہے تھے پہلے کعبہ کس طرف ہے. تو ہمیشہ یاد رکھیے ہندوستان میں جہاں پر سورج ڈوبتا ہے نا ویسٹ میں, میرے ہاتھ میں کمپاس ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ کمپاس میں ویسٹ جو ہے نا وہ بالکل سیدھی ڈائریکشن میں بتا رہا ہے. تو ہندوستان میں جہاں پر سورج ڈوبتا ہے تو وہاں پر قبلہ ہے, یعنی ویسٹ میں کعبہ ہے. تو الحمدللہ گاڑی چل رہی ہے اور سامنے کی طرف کعبہ ہے, تو الحمدللہ مصلی بھی ہم لوگوں نے ساتھ میں لے کر آئے تھے نماز ادا کرنے کے لیے. تو پہلے نماز ادا کر لیتے ہیں انشاءاللہ تعالی. الحمدللہ پونے جنکشن آیا ہوا ہے اور پونے ہم اترے اسٹیشن پر, سوچا تھوڑا چائے پی لی جائے, لیکن یہ پونے اسٹیشن کے اوپر تو دور تک آپ دیکھ سکتے ہیں اور پیچھے تک بھی یہاں پر کوئی کینٹین ہم لوگوں کو نظر نہیں آ رہی ہے, شاید آگے کی طرف ایک کینٹین ہے. تو چلتے ہیں وہاں پر اور چائے کی طلب لگی ہے, تھوڑا چائے وغیرہ پی لیتے چل کر, رات میں جلدی سونے کی عادت تو ہے نہیں, تو تھوڑا سوچا کہ پونا آیا ہوا ہے تو تھوڑا جا کر چائے پی لے, اگر چائے مل جائے تو ٹھیک, ورنہ پھر انشاءاللہ تعالی جو بھی مل جائے وہ پی لیتے. تو آپ کو بھی اگر چائے کی طلب لگی تو آپ بھی پی سکتے ہیں, ایسا نہیں کہ نہیں, لیکن آپ اپنے گھر پر پیجیے گا اور خود بنا کر پیجیے گا, کسی کو تکلیف مت دیجیے گا. ٹھیک الحمد للہ ناظرین عنقریب حیدرآباد آنے والا ہے,
اس کو نام پلی بھی کہا جاتا ہے حیدرآباد دکن کو. الحمدللہ اگر آپ کو حیدرآباد آنا ہے تو میرے حساب سے تو حسین ساگر یہ گاڑی بہت اچھی ہے کہ رات میں اگر آپ بیٹھو گے تو صبح صبح تک آپ یعنی دوپہر میں ایک بجے تک آپ آرام سے حیدرآباد اتر سکتے ہو. اگر آپ سلیپر کوچ میں آنا چاہتے ہو تو اس کا کچھ فیئر 430 روپیہ یا 425 450 روپیہ ہے, اور اگر آپ تھرڈ اے سی اگر آپ تھرڈ اے سی میں آنا چاہتے ہو تو 1150 روپے اس کا فیئر ہے. تو حسین ساگر گاڑی بہت اچھی ہے اگر آپ کو حیدرآباد آنا ہو تو, اور ماشاءاللہ وہ سکون بھی رہا اور اللہ پاک کے کرم سے کچھ دیر میں حیدرآباد آنے والا ہے. بس آپ دعا کریں کہ بس یہاں تک تو سفر ہمارا صحیح رہا, آگے بھی اللہ پاک کے کرم سے ہمارا سفر آسان رہے. الحمدللہ ناظرین اللہ پاک کے کرم سے حیدرآباد آ چکے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ چلتے باہر, ہمارے ایک مبین بھائی ہیں ان کو لینے کے لیے آئے ہوئے, تو چلتے اور ان سے ملاقات کرتے ہیں. مجھ کو عطا دیدار ہو میرے آقا میرے سرور میرا بیڑا پار ہو, طالب ہوں میں آپ کا شاشا مجھ کو عطا دیدار ہو. نظر کرم سرکار آقا نظر کرم سرکار ہو سرکار آقا حضر کرم سرکار آپ کا منگتا آپ کا سائے حاضر دربار ہو, تیبا بڑی دور آقا تیبا بڑی دور. اللہم صلی اللہ سیدنا بھائی گاڑی لے کر آ گئے ہیں, تو چلے چلتے ہیں ان کے ساتھ میں ان کے گھر پر. سلطان ہے تجھ سے غم کے ماروں کا تو تجھ پہ بھی بس مان گئے, مجھ سے غم کے ماروں کا تو تجھ پہ بھی بس مان گئے. پاس بلا لو اب تو آقا پاس بلا لو اب تو آقا مدد سے ارمان ہے تیبا بڑی
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ یہ ماشاءاللہ ہمارے عبدالحبیب بھائی ہے, یہ ہمارے دوست بھی ہے ماشاءاللہ, ہمارے بڑے بھائی کی طرح بھی ہے, بڑے بھائی جیسے ہی ہے الحمدللہ. انہی کے سالے صاحب عبد المبین بھائی کا بھانجے, ان کے بھانجے صاحب, معاف کرنا, ان کے بھانجے صاحب کا آج نکاح ہے, تو ماشاءاللہ ان کے گھر پر ہم لوگ آئے ہوئے ہیں یہاں پر حیدرآباد میں. تو ناظرین بہت آرام سے اور بہت خیر و عافیت کے ساتھ ہم یہاں پر پہنچ گئے ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ نے چاہا تو بہت جلد آپ کو آگے کی بھی جو یہاں پر درگاہ شریف ہے ان کی بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آپ کو زیارت کروائیں گے. تو ہمارے ساتھ میں رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.